नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम बुज़ुर्गों और दोस्तों, अज़ीज़ भाइयों, इंशाअल्लाह आज की मजलिस में आप हज़रात के सामने बयान किया जाएगा कि रमज़ानुल मुबारक की तैयारी कैसे करें। रमज़ानुल मुबारक की तैयारी कैसे करें भाई, अगर हम पहले से तैयारी करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकेंगे। अगर पहले से तैयारी नहीं करेंगे तो ज़्यादा फ़ायदा हासिल नहीं कर सकेंगे। आजकल हर आदमी की ये सोच है कि मेरा वक़्त थोड़ा ख़र्च हो, पैसे थोड़े ख़र्च हों, मेहनत थोड़ी करना पड़े, नफ़ा बहुत ज़्यादा हासिल हो। और मोमिन आदमी की ये ख्वाहिश होती है कि मुख्तसर वक़्त में आसानी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा सवाब वाले नेक अमाल कर लूँ। ऐसे अमाल करूँ कि वक्त थोड़ा लगे, मेहनत थोड़ी लगे, अजर और सवाब बहुत ज़्यादा। अगर आप चाहते हैं कि थोड़े वक्त में थोड़ी मेहनत के साथ मुख्तसर वक़्त में बहुत ज़्यादा सवाब अजर हासिल करें तो फिर माह रमज़ान की तैयारी करें, क्योंकि हदीस पाक का मफ़हूम है कि माह रमज़ान वो बरकत वाला महीना है कि नफिल अमल करो तो फ़र्ज़ों के बराबर सवाब, और फ़र्ज़ अमल पूरा करो तो 70 फ़र्ज़ों के बराबर सवाब। ये कितनी बड़ी रहमत है अल्लाह ताला, कितनी बड़ी रहमत। इसलिए कोशिश करें कि रमज़ान मुबारक के लिए तैयारी करें और ज़्यादा से ज़्यादा नेक अमाल रमज़ान मुबारक में करें। इसके बहुत सारे तरीक़े हैं। मसलन उम्रा करना बहुत बड़ी फ़जीलत है। जब भी उम्रा किया जाए बहुत बड़ी सआदत है, बहुत बड़ी अल्लाह ताला की रहमत है, बहुत अजर व सवाब है, इसके बहुत फ़ज़ाइल हैं। लेकिन अगर उम्रा रमज़ानुल मुबारक में किया जाए तो फिर कितने फ़ज़ाइल हैं पता है आपको? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बुखारी और मुस्लिम की रिवायत, जिसका मफ़हूम है कि आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया है कि माह रमज़ान में उम्रा करना ऐसा है कि हज के बराबर सवाब है। माह रमज़ान में उम्रा करना हज के सवाब के बराबर सवाब। मुस्लिम शरीफ की रिवायत में ये आया है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया है कि रमज़ानुल मुबारक में उम्रा करना मेरे साथ हज करने के बराबर सवाब है। माह रमज़ान में उम्रा करना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, मेरे साथ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज करने के बराबर सवाब है। उम्रा नहीं, हज। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किसी को हज नसीब हो, कितनी बड़ी बात होगी, कितना बड़ा अजर होगा, कितनी बरकत होंगी, कितनी रहमत होगी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि जो शख्स माह रमज़ान में उम्रा करता है इतना बड़ा अजर है जैसा उसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज किया हो। तो सुनाए, अगर हम लोग तैयारी करें कि उम्रा तो करना है, कोशिश करें माह रमज़ान में उम्रा करें तो फिर देखें अजर कितना होगा सब। अगर हम लोगों को इन अहादीस का पता ना हो, हमने मुताला ना किया हो, हमने सीखा ना हो, तो फिर कितने बड़े फ़ज़ाइल से महरूम हो जाएंगे। इसलिए जिन हज़रात का उम्रा करने का इरादा है, अल्लाह ताला ने उनको वुसअत अता फ़रमाइए, तौफ़ीक़ अता फ़रमाइए, तो कोशिश करें कि रमज़ान मुबारक में उम्रा करें। और माह रमज़ान में उम्रा करने की एक अजीब कैफ़ियत होती है, अजीब बरक़ात हैं। अल्लाह ताला हर मुसलमान को तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। इसी तरह दूसरे अमाल भी हैं कि अगर कोई आदमी बैतुल्लाह शरीफ में एक नमाज़ पढ़े तो 1,00,000 नमाज के बराबर सवाब है। और जब रमज़ान मुबारक में एक नमाज़ पढ़ेगा तो कितना सवाब होगा।
مسجد نبوی میں آدمی ایک نماز پڑھے تو بعض روایات میں آتا ہے 10,000 کے برابر ثواب ہے، بعض روایات میں آتا ہے 50,000 نماز کا ثواب ہے۔ اور رمضان المبارک میں جب آدمی مسجد نبوی میں نمازیں پڑھے تو پھر اجر و ثواب کی کیا انتہا ہوگی۔ حدیث پاک میں آتا ہے سب سے افضل اعتکاف جو ہے نا، سب سے افضل اعتکاف وہ ہے بیت اللہ شریف کا، سب سے افضل اعتکاف مسجد حرام۔ اس کے بعد سب سے افضل اعتکاف جو ہے وہ مسجد نبوی کا ہے۔ اس کے بعد سب سے افضل ثواب مسجد اقصیٰ کا ہے۔ اس کے بعد پھر اپنے جامع مساجد ہیں ان کا ثواب ہے۔ سب سے افضل اعلیٰ ثواب جو اعتکاف کا ہے وہ مسجد حرام کا ہے، بیت اللہ شریف کا ہے۔ اس کے بعد مسجد نبوی کا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کسی کو رمضان المبارک میں حرم بیت اللہ میں اعتکاف کرنے کی توفیق عطا فرما دے تو پھر کیا شان ہوگی۔ اگر کسی آدمی کو اللہ تعالیٰ مسجد نبوی میں اعتکاف بیٹھنے کی اور رمضان المبارک میں اعتکاف بیٹھنے کی توفیق عطا فرما دیں تو کتنی بڑی فضیلت ہو۔ لیکن اس کے لیے تیاری کرنا پڑے گی۔ آدمی کی ایک سوچ ہو، ایک فکر ہو کہ میں نے یہ عمل کس موقع پر کرنا ہے، کس موقع پر عمل کروں تو زیادہ ثواب ملے، زیادہ۔ اسی طرح میرے بھائی دوستو، زکوٰۃ کسی آدمی پر فرض ہے اور زکوٰۃ جس مہینے میں نصاب پورا ہو جاتا ہے پھر آئندہ سال اسی مہینے میں زکوٰۃ فرض ہو جاتی ہے اگر نصاب برقرار رہے تو۔ اگر کسی آدمی کا نصاب رمضان مبارک کے آس پاس قریب مہینے میں نصاب جو ہے پورا ہو جاتا ہے کسی آدمی کا، تو علماء حضرات فرماتے ہیں اس آدمی کو چاہیے کہ پھر وہ زکوٰۃ رمضان مبارک میں ادا کرے۔ رمضان مبارک کے علاوہ زکوٰۃ ادا کرے، پھر بھی اجر تو ہے، ثواب تو ہے، بہت بڑا اجر ہے، ثواب ہے، برکات ہے۔ لیکن جب رمضان مبارک میں زکوٰۃ ادا کرے گا تو اس کے تو پھر ریٹ بڑھ گیا ہے نا ماہ رمضان کی نیکیوں کا، کہ نفل عمل کرو تو فرض کے برابر ثواب، ایک فرض ادا کرو تو 70 فرضوں کے برابر ثواب۔ ایک فریضہ زکوٰۃ کا ادا کریں گے تو 70 فریضے کا ثواب ملے گا۔ تو کیسی برکات ہے رمضان مبارک۔ اسی طرح میرے بھائیو دوستو، حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جو شخص 40 دن تک تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھے، اللہ تعالیٰ اس کو 2 پروانے عطا فرماتے ہیں۔ کتنے؟ 2 پروانے، 2 انعام عطا فرماتے ہیں۔ ایک جہنم سے بری ہونے کا، دوسرا نفاق سے بری ہونے کا۔ 2 پروانے، ایک یہ کہ آدمی جہنم سے بری ہے، جہنم سے بری ہے تو پھر انشاءاللہ جنتی ہے۔ دوسرا پروانہ کہ یہ منافق نہیں ہے، نفاق سے بری ہے، نفاق سے بری ہے تو انشاءاللہ مخلص مومن ہے۔ کتنے بڑے انعام مل رہے ہیں۔ 40 دن تک تکبیر اولیٰ کے ساتھ پہلی رکعت میں پہلی تکبیر کے بعد جماعت میں شریک ہو جائے، 40 دن تک نماز پڑھے تو اتنے بڑے انعام ملتے ہیں۔ اور اس کا پتہ ہے آسان طریقہ کون سا ہے کہ آپ آسانی کے ساتھ 40 دن تک تکبیر اولیٰ مکمل کر لیں، وہ موقع محل ہے رمضان المبارک۔ ایسے لوگ جو سارا سال جماعت کی پابندی نہیں کر سکتے، ماہ رمضان میں کر لیتے ہیں، آسان ہو جاتا ہے۔ ایسے لوگ جو سارا سال مسجد میں نہیں آ سکتے، ماہ رمضان میں اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرما دیتے، مسجدیں نمازیوں سے بھر جاتی ہیں۔ تو اس لیے ماہ رمضان میں نیکی کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ تو آدمی کوشش کرے کہ ماہ رمضان میں تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھے اور 10 دن پہلے شروع کر دے، شعبان میں شروع کر دے۔ تکبیر اولیٰ کی جو نمازیں ہیں پابندی ہے وہ شعبان میں شروع کر دے، 10-15 دن شعبان کے ہو جائیں، پھر رمضان المبارک کا مہینہ آ جائے گا تو آسانی کے عادت بھی بن جائے گی تکبیر اولیٰ کی، اور پھر ماہ رمضان میں تو آسانی ہے تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھنا، پھر انشاءاللہ 40 دن مکمل ہو جائیں۔ اسی طرح
رمضان المبارک میں کسی نے شروع کر دی تو پورا مہینہ یہ تو آسان ہے، پھر رہ جاتے ہیں 10 دن، پھر رمضان المبارک کے بعد 10 دن بھی مکمل کر سکتا ہے۔ اسی طرح 40 دن تک تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھنا آسان ہو جاتا ہے اور اس کے درجات بھی بڑھ جائیں گے۔ تکبیر اولیٰ کا بہت بڑا اجر ثواب ہے، لیکن ماہ رمضان میں تو بہت زیادہ بڑھ جائے گا۔ اس لیے میرے بھائیو دوستو، کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ نیک اعمال رمضان المبارک کے مہینے میں اختیار کریں اور ان کا ابھی سے عزم کریں، ابھی سے ارادہ کریں، ابھی سے پروگرام بنائیں، تاکہ جب ماہ رمضان کا مہینہ آئے تو ہم ان اعمال کو احسن طریقے سے ماہ رمضان میں مکمل کر سکیں۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔